इस टाइम पे उठा के लगाना ये किसी मुनाफिक की चाल थी। एक आईडी दिखाता हूँ दोस्तों, ये आईडी ज़रा गौर से देखिए। क्या फारूक खोखर डॉन है? मुझे कॉल्स आनी शुरू हो गई, चोई साहब ये फारूक खोखर ने क्या कर दिया है। जहाँ पर फारूक खोखर की बात आई आपने उनके हक में आ गए हैं, क्या कोई माल शाल की बात तो नहीं चल रही? ताड़ा कुत्ता कुत्ता है, साडा कुत्ता है। कोई बड़ा पुलिस ऑफिसर है, वो जा रहा है, उसके साथ पीछे भी एक डाला है, आगे भी एक डाला है, तो क्या वो डाला कल्चर नहीं है? वो फारूक खोखर को खाने तलब कर दिया। बेशक सीसीडी जो है ना एक दूध का नहाया हुआ महकमा है, मुझे पता है कुछ लोग बेगुनाह मरते हैं, मानते हैं यार बात तो पूरी सुन लो ना, यहीं पे ये काट के लगा देना, मेरी फिल्म चलवा देना। उसको मौका चाहिए, जो ही उसे मौका। बलाज के साथ क्या हुआ है? और मुझे ये बताया अगर वो गनमैन ना रखे तो खुदा ना हाथ तो मरवाना है अदारों ने। अस्सलाम वालेकुम, मैं आपका होस्ट हसन शहबाज, आप देख रहे हैं डेली सोशल पाकिस्तान। नाज़रीन, हमने एक सोशल मीडिया पे एक ख़बर देखी है और जो प्रोफाइल है वहाँ पर फ़ारूक खोखर की तस्वीर लगी है। उस आईडी पर फ़ारूक खोखर अदारों को आड़े हाथों ले रहे हैं। इसकी क्या वजह है कि जब से सीसीडी आई है बहुत सारे क्रिमिनल को जहन्नम वासिल किया है, और ये आईडी जो सोशल मीडिया पर आई है और फ़ारूक खोखर जो ये बात कर रहे हैं इसमें कितनी सदाकत है, हम पूछेंगे सीनियर क्राइम एनालिस्ट शाहिद चौधरी साहब से। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। सर, आपने फ़ारूक खोखर पे एक प्रोग्राम किया है और आपने बड़ा पॉजिटिव किया है और अदारों को बताया कि फ़ारूक खोखर इस तरह के काम नहीं करते, लेकिन एक जगह पे पंजाब ने डाला कल्चर को मना किया है कि आप इतने ज़्यादा गार्ड लेकर रोड पे निकलते, खौफ और हरास नहीं फैल सकते। हमारी सबसे बड़ी मिसाल जो है काशिश ज़मीर के सामने को भी उन्होंने कड़े हाथों लिया और अब वो हवालात के अंदर है। क्या समझते हैं कि ये फ़ारूक खोखर का ही बयान था या ये फेक अकाउंट था? मुझे आप एक बात तो बताएं, आप इतने माशाल्लाह अच्छे जर्नलिस्ट हैं, आपको लग रहा है कि जो इस टाइम पे जो है ना दो धारी तलवार चल रही है, ये एक ऐसा जगड़बंद कुड़ुच कुंडल पड़ा हुआ है कि मेरा ख्याल है कि जो क्रिमिनल है ना वो ज़मीन बोस हो गए हैं। हालांकि ये मौसम जो है ना कीड़े मकोड़े ज़मीन से शरातुल अर्ज़ जो है ना बाहर निकल आते हैं, सोन भादरों का मौसम है ना, तो ये कैसा सीज़न चल रहा है, सीसीडी का सीज़न है ये तो मैं कहूँगा ना। तो इतना ताकतवर और इतनी कुव्वत के साथ वो अदारा बनाया गया है और इसके लिए 200 अरब रुपए का जो बजट है ना मखसूस किया गया है, और उसमें जो है 15-15 लाख रुपए इनको अलग से जो है ना हर महीने दिया जा रहा है सीसीडी के एक जो है ना जहाँ पे भी इनके फॉर्म अपना काम कर रहे हैं। आप मुझे ये बताएं, कोई बंदा बेवकूफ़ है, फ़ारूक खोखर को पागल लग रहा है आपको, या वो कोई खुदा ना हाथों को क्राइम से उसका ताल्लुक है? ये वीडियो जो है ना आपने जो देखी है ना, इसमें आप सबसे पहले ये नोट करें, उससे बाल फ़ारूक खोखर के जो है ना काफ़ी लंबे हैं, और मेरा ख्याल है कि 1.5 साल 2 साल से तो मैं देख रहा हूँ कि उनकी कटिंग जो है ना उन्होंने नॉर्मल करवाई है, और उनके इतने अच्छे प्रोग्राम होते हैं, वो हर प्रोग्राम जो है ना बड़ा अच्छा प्रोग्राम वो करते हैं ना, अच्छी लोगों को अवेयरनेस देते हैं और लोगों के लिए करते हैं। मैंने ये प्रोग्राम क्यों किया है, इसकी वजह आप मुझसे पूछे ना कि मैंने कोई फ़ारूक खोखर साहब से ये नहीं कहा कि भाई आप मुझे कोई वीडियो भेजें। मैंने अब बताता हूँ मैंने वीडियो ली किस तरह ना। तो चूँकि मैंने हसन भाई देखे, मैंने इनकी बायोग्राफ़ी की हुई है, और मैंने मोहतरम आईजी पंजाब डॉक्टर उस्मान साहब की बायोग्राफ़ी की है। मैंने जेल खाना जात के जो मोहतरम हमारे मियाँ फ़ारूक नज़ीर आईजी पंजाब जेल खाना जात है, मैंने उनकी बायोग्राफ़ी की है। दर्जनों के हिसाब से मैंने जितनी बायोग्राफ़ी की है ना, एक मेरा फॉलोअर, एक मेरा जानने वाला चाहने वाला मुझे एक अफसर ऐसा निकाल के दिखा दे जो करप्ट हो, जो बुज़दिल हो, जो महकमे के अंदर जो है ना एक नासूर हो लो या काली भेड़ हो, मैंने उसकी बायोग्राफ़ी की होगी ना तो खुदा की कसम मैं सारे पाकिस्तान का देनदार हूँगा। बायोग्राफ़ी जो है ना एक इतनी अथेंटिक चीज़ होती है कि जब आप बायोग्राफ़ी को सर्च करते हैं ना, तो अब जैसे डॉक्टर उस्मान अनवर साहब, आप इनकी बायोग्राफ़ी लिखें शाहिद चौधरी ऑफिशियल डॉक्टर उस्मान अनवर आईजी पंजाब बायोग्राफ़ी, तो फौरी तौर पे प्रोग्राम आ जाएगा। अब उसमें देखें कि बायोग्राफ़ी जो है ना इतनी ये है ना इतनी हसास चीज़ होती है कि हम एक लफ्ज़ जो है ना अपने खुद साख्ता नहीं कर सकते। वजह कि बायोग्राफी है, यारों को मजाक थोड़ी है, इतनी बड़ी पर्सनैलिटी, वो इतने बड़े करैक्टर के वो मालिक हैं, तो हम खुद ही को फतवा कि डॉक्टर उस्मान अनवर साहब या किसी के घर में अंबियाँ तोड़ने के लिए जो है ना ये गए थे, तो वहाँ पे छोटी उम्र पे पकड़े गए, तो हमारी बात को लोगों ने कहना कि ये बात दुरुस्त कर रहे हैं, हालांकि इस बात का वजूद ही कोई नहीं रहा। तो देनदार कौन होगा? मैंने चूँकि ज़फ़र सुपारी की भी बायोग्राफ़ी की थी, उस बेचारे को भी जो कल है वो किसी ने फेक अकाउंट बना के, उनकी पुरानी एक वीडियो थी, वो मामला तो आपको पता है कि अदारे इतने ताकतवर होते हैं, अदारों के आगे किसी की कोई ताकत नहीं चलती। कि अगर आप ये कहें कि मुझे जो अदारे एक मिसाल के तौर पर बुला लें, वो अलग बात है कि मैं निगोशिएटिंग का बादशाह हूँ, मैं उन्हें बातों में जो है ना अपनी दलील और मजबूत दलीलों के साथ मैं उनको कायल कर लूँगा कि मेरे साथ वो इस तरह का काम ना करें। अब वो देखें, अब जो है ना एक हवा चल रही है सीसीडी की ना, लोग मौलवियों के पास जा रहे हैं मस्जिदों में ना कि जी मैं कुरान चुकना, मैंने मनशियात का काम छोड़ दिया, मैंने डकैतियाँ छोड़ दी। भाई बंदा पूछे पहले क्यों नहीं तो कर दिया काम?
पहले क्यों नहीं करते थे ना। अभी एक हवा चल रही है ना, सीसीडी जो है ना जिस दयानतदारी के साथ, जांफशानी के साथ, जिस कुव्वत और जिद्दत और ताकत के साथ काम कर रही है, ये चीज़ें जो है ना सीसीडी को जो है ना लोगों के अंदर तजस्सुस फैल गया है। मुझे कॉल्स आनी शुरू हो गई, चोई साहब ये फ़र्क खोखर ने क्या कर दिया है। मैंने कहा यार आप लोग पागल तो नहीं हो, आप उसके बालों को कम से कम देख लो, रातों रात उसे बाल कटवाए, 2-2.5 साल तो हम देख रहे हैं। तो मैंने ना फ़रक भाई को फ़ोन कर दिया, चूँकि मैंने बायोग्राफी की हुई थी, मैंने कहा मैं इनसे ये पूछूं कि इतना बड़ा बंदा है, अब मेरी को फेक अकाउंट बनाया तो कल मैं उसको बैन ना करूँ तो मेरा नाम बदल दीजिएगा, मैं उसको अंदर करवाऊंगा, उसकी जरूरत कैसे पड़ी मेरे नाम पे वो अकाउंट बनाने की। मैंने कॉल कर दी, मैंने कहा फ़रक भैया आप माशाल्लाह, मुझे पता था कि उनकी वो वीडियो हो ही नहीं सकती, ये इम्पॉसिबल है, ये फेक अकाउंट है। मैंने इधर ना यूँ कह लें कि थोड़ा छेड़ने के रंग में ना, मैं उस तरह अगर कहता तो ये अच्छा नहीं लगता कि आप किसी इस तरह की पर्सनैलिटी को आप उसके ऊपर इल्ज़ाम लगा दें। मैंने कहा फ़रक भाई वो अकाउंट आपका है। वो कहते यार शाहिद भाई कैसी बातें कर रहे हैं, मैं पागल हूँ और मैं कोई जराइम पेशा या क्रिमिनल नहीं, मैंने खुदा ना हादसा अदारों से उलझना है। अदारे तो अदारे होते हैं, अदारा कोई एक आध भाई तो नहीं आप उसको धमकी देंगे तो वो घर में घुस जाएगा, ये अदारे आपके घरों में घुस जाएंगे। आप करके देखो ये काम। तो फिर मैंने कहा फ़रक भाई यार एक छोटा सा वीडियो पैगाम मुझे भेजें, मैं इस चीज़ को जो है प्रेजेंट करूँगा, आप ना कीजिएगा, क्योंकि आप अगर करेंगे तो लोगों के ज़हन में ये बात सनसनी नहीं फैल जाएगी ना कि पता नहीं फ़र्क होकर को किसी ने बुला लिया या वांटेड है या क्या बात है। उन्होंने मुझे छोटा सा एक वीडियो पैगाम, और इतना ज़बरदस्त पैगाम, उसमें उन्होंने दिखाया कि ये अकाउंट जो है ना, वो वीडियो आपको मैं दूंगा, आप लगाइएगा, आपके ऑडियंस। नाज़रीन ये वीडियो भी देखें जो फ़ारूक खोखर का बयान आया है। एक आईडी दिखाता हूँ दोस्तों, ये आईडी ज़रा गौर से देख लें, और ऐसी कई आईडीज़ हैं। एक मिसाल के तौर पे बता रहा हूँ, क्योंकि आजकल जो सोशल मीडिया पे खबर लगती है सब उसी के पीछे चल पड़ते हैं। यार बात सुने, तस्दीक कर लें। इस पे एक वीडियो लगा रहा है मेरे बालों वाली इंटरव्यू पे, जिसमें मैंने बड़े बाल रखे हैं, कि मैंने ये बोला, पिछला क्लिप नहीं है, अगला क्लिप नहीं है, दरमियान में। उस वीडियो पे मैंने 2 FIR काटी, जेल भी काटी। फिर मेरी गुजर खान की वीडियो लग रही है जिसमें कोट जैकेटें सबने पहने हैं। कोट जैकेट आप कब पहनते हैं? सर्दियों में पहनते हैं ना, गर्मियों में तो नहीं पहनते आप लोग। वो अब कौन सी सर्दियाँ ये नहीं पता क्या, तो उस पर भी मैंने जेल काट के FIR काटी। एक मिसाल दे रहा हूँ, पुरानी वीडियोज़ उठा के ना मस्ती के लिए आप सारी जिंदा कर रहे हैं, ठीक है। मैंने इनके खिलाफ साइबर क्राइम FIA में दरखास्त दे दी है, कानूनी कार्रवाई मैं पूरी करूंगा। जी सर। अच्छा, उसमें ना उन्होंने वो फेक अकाउंट भी दिखा दिया है, और वो बड़ा उन्होंने मुस्कुराते हुए ये बड़े अच्छे तरीके से उन्होंने बात किया। तो मैंने जाहिर है कि मैंने उनको कहा हुआ था कि शॉर्ट सा मैसेज भेज दिया, उन्होंने बता दिया। अब देखें कि मैंने बायोग्राफी की है हसन भाई, ये मेरी डिग्निटी या ईगो हर्ट की ना, कि एक बंदे को मैं कह रहा हूँ बंदा बायोग्राफी की है, मैंने बताया उसमें ये बंदा यानी दूध का नहाया हुआ है इस वक्त, जो हालात चल रहे थे जिस वक्त मैंने बायोग्राफी की है। तो अब अगर कोई बंदा उठ के इस तरह की हरकत करेगा, वो पुरानी माजी की वीडियोज़ हैं, वो ठीक है, उनके कोई मामला थे, निजी ज़िंदगी के 100 मामला होते हैं, तो अब इस टाइम पे उठा के लगाना ये किसी मुनाफिक की चाल थी। ये उनका कोई दुश्मन होगा या कोई ऐसा बंदा होगा जिसने ये हरकत की है। और मैंने मोहतरम जो है ना, ये जो अपने सुहेल ज़फ़र चट्ठा साहब है, मैंने उनको भी रिक्वेस्ट किया, IG पंजाब साहब को भी कहा है कि ये चीज़ें जो है ना, ये इंतशार अनार की अफवाहें जो है ना, ये जो है ना, बेशक CCD जो है ना एक दूध का नहाया हुआ महकमा है ना, अभी तक कोई उनके ऊपर उंगली नहीं। अगर कभी ऐसी बात हुई तो आप देखिएगा मैं बोलूँगा, कोई और बोले ना बोले, मैं बोलूँगा। अच्छा, मुझे ये बताएं कि माजी के झरोखे में अगर आप जाएँ तो सैफुल्लाह नियाज़ी मरहूम जो है दुनिया से कूच कर गए, वफ़ात पा गए, मर्डर हो गए थे। तो मैंने आपको पता है कि मैंने पहले दिन एक प्रोग्राम किया था, और उस प्रोग्राम के बाद सारी दुनिया जो है ना उसका रुख उसी तरफ हो गया था। मैंने जो उनके करैक्टर के बारे में बताया, मैंने कहा था कि ये इंस्पेक्टर नहीं करैक्टर का मर्डर है। तो वहाँ पे वो सिविल कपड़ों में थे। अदारों ने मेरी इस बात को इतना यानी कि अथेंटिक लिया है कि उनको जो है ना, बजाय इसके पुलिस लाइन में उनकी नमाज़ जनाजा होती है, शहदा में उनकी तस्वीर लगती, अदारों ने अंडरस्टैंड किया बात तो बंदा जेन्युइन कर रहा है। इस तरह तो एक रवायत पड़ जाएगी, जो पुलिस वाला जो है सिविल कपड़ों में मर्डर होगा उसकी शहादतों में तस्वीर लगानी शुरू कर दें तो वो तो दीवारें मर जाएंगी। पुलिस वाले कई मर्डर होते हैं तो उनकी सारी, तो ये सर्कमस्टांसिस को देख कर जो है ना मैं अपनी ऑडियंस से चीज़ें शेयर करता हूँ। तो वो देखें क्या हुआ, उनकी बॉडी आई है, नमाज जनाजा के बगैर उनको मियाँ वाली भेज दिया गया, उनके आबाई गाँव में। तो ये चीज़ें होती हैं, मैंने हमेशा मस्बत की हैं। एक मेरे दोस्त हैं, बड़े भाई हैं, दोस्त हैं बड़े भाई हैं, पुलिस ऑफिसर हैं, बड़े तकड़े हैं। उनके ऊपर ना एक इलेक्ट्रॉनिक मीडिया के एक क्राइम रिपोर्टर ने कुछ ऐसे इल्ज़ामात लगाए, कुछ उनको जो है ना थोड़ा यानी यूँ कह लें कि उसको वो बातें नहीं करनी चाहिए थी, उसने की। तो मैंने विद इन नो टाइम मैंने उनसे पूछे बगैर मैंने उसको आड़े हाथों लिया, मैंने उसका सारा कट्टा चट्टा खोल दिया कि तू कड़ा को मामे काबा का पुत्र है, तू है कि कैसे इल्ज़ाम तुम लगा रहे हो। वजह कि मैं देखे बात सुने, देयर इज़ नो कंप्रोमाइज़ ऑनर एंड डिग्निटी। मैं इज्जत और रुतबे पे कंप्रोमाइज़ नहीं कर सकता हूँ। मैंने एक बंदे की बायोग्राफी की, उसमें जो बातें मैंने की या तो फिर वो बातें गलत हैं, वो चापलूसी किया मैंने वो जो है ना एक अपना कोई इलीगल बेनिफिट्स लेने के लिए किया है। तो अगर वो बातें दुरुस्त हैं तो मैं किसी को बात करने दूंगा। अच्छा सर, आपने मुतअद्दिद प्रोग्राम किए हैं CCTV पे,
اور کر بھی رہے ہیں, ان کی جو آپ ان کی ہر چیز کو فالو کر رہے ہیں, وہ کام بہت اچھا کر رہے ہیں, وہ لوگوں کو جہنم واصل کر رہے ہیں, ایسے کرمنلز کو. جہاں پر فاروق کھوکھر کی بات آئی, آپ نے ان کے حق میں آ گئے ہیں, کیا کوئی مال شال کی بات تو نہیں چل رہی؟ حسن مجھے آپ ایک بات بتاؤ یار, میں ایک بندے کو کہہ رہا ہوں کلین چٹ دے رہا ہوں, اپنے آڈینس کو دے رہا ہوں نا, میں جو لوگ مجھے دیکھتے ہیں, میں نے اپنے ایک چھوٹے سے پروگرام میں اس بندے کو کلین چٹ دیا, میں نے دی ہے, اس کا اداروں سے کوئی تعلق واسطہ نہیں. اس بندے کے اوپر آپ الزام لگائیں اس نے کسی کی بھینس کو ہاتھ لگایا ہے, تو میں نہیں بولوں گا. میرے پروگرام لاوارث نہیں ہوتے. کتنی پرانی ویڈیو سر, کتنی پرانی ویڈیو؟ پہلے میری طرف مائک, میں نہیں ادھر کرنا, پہلے میری بات کمپلیٹ ہونے دیں, میری بات کمپلیٹ ہونے دیں. کریں سر آپ مجھے یہ بتائیں کہ میں نے ایک بندے کو کلین چٹ دی اپنے اس یعنی پروگرام کے حوالے سے, اس کے بعد اس کے اوپر الزام لگتا ہے اس نے کسی کی بھینس کو چھیڑا ہے. وہ اللہ کے بندے, یا میری بات جھوٹ ہے یا وہ الزام والا غلط ہے, تو میں تو اپنی جو ہے اپنی ایگو کو کبھی نہیں ہرٹ ہونے دوں گا, میں نہیں یہ کام ہونے دوں گا. ہاں ہمارے آئی جی پنجاب ہے ڈاکٹر عثمان انور صاحب ہے, میرے کمنٹ باکس آپ کھول لیں, لوگ مجھے بڑا لوگ کہتے ہیں کہ جی آپ بڑی پولیس کی کرتے ہیں, یہ کرتے ہیں, وہ کرتے ہیں. وہ اللہ کے بندے میری بات سنو, میں لوگوں کو قائل کر لیتا ہوں دلیل کے ساتھ. میں لوگوں کو یہ کہتا ہوں, مجھے لوگوں نے کہا یہ آپ نے رات کو پروگرام کیا ہے, اس آج رات کی بات ہے, میں آپ کو بھی سناتا ہوں کمنٹ جو لوگوں نے مجھے میسیجز کیے ہوئے ہیں. رات سی سی ڈی نے جو ہے نا پنڈی کے اندر, میڈم بنیش جو ہے نا وہ ایس پی جو ہے وہاں پہ پنڈی کے اندر, انہوں نے انکاؤنٹر کی جو ہے نا سرپرستی کی ہے, انہوں نے یعنی لیڈ کیا اس کو سی سی ڈی کو اسٹیم کو نا, ایک پنڈی میں اور ایک جہلم میں 2 بندے مارے ہیں. انہوں نے $5 لاکھ انہوں نے بیرون ملک لیا تھا. وہ جو افغانی تھے تو نہیں, افغانی نہیں تھے یہ بندے, پاکستانی, اور ٹک ٹاک اکاؤنٹ کے اوپر ویڈیوز لگا کر جو ہے نا یہ لوگوں کو ڈراتے تھے, ان سے پیسے مانگتے تھے. اور یہ چونکہ فارسی اور وہ ہندکو وغیرہ بولتے تھے. آپ نے کہا انہوں نے پاکستان کا آئی ڈی کارڈ جعلی بنایا ہوا تھا. جعلی تھا ان کے, اس کا ریکارڈ ہی نہیں پیچھے سے نکلا, تو وہ جعلی ہے نا. پھر آپ نے کہا تھا افغانستان سے تعلق ان کا. بھیا وہ ہیں ہی افغانی نا, وہ افغانستان کے تھے, ان کو ڈپورٹ کرنا تھا انہوں نے نا. اگر وہ ان کا تھن نہیں مرتے یا ان کے اوپر حملہ نہ ہوتا تو وہ یہ ڈپورٹ ہو جانے تھے, کیونکہ سارے افغانیوں کے خلاف جو ہے کریک ڈاؤن چل رہا ہے. تو میں نے مجھے یہ بتایا, مجھے آڈینس نے کہا جی چوئی صاحب پولیس نے ایسے کیا. میں نے کہا بات سنو, مجھے یہ چیزیں نہیں سمجھانی, میں بہت پڑھا لکھا ہوں ان کاموں میں. میں نے کہا میں ایف آئی آر میرے پاس موجود ہے جس میں یہ لکھا ہوا ہے کہ ایک ہونڈے کے اوپر 3 افراد ہے. میں نے اسی طرح منوین بتا دیا ہے. اگر آپ لوگ کہتے ہیں اختلاف رکھتے ہیں, آپ کہتے ہیں انکاؤنٹر میں کوئی پرابلم ہے, تو آپ مجھے ویڈیو پیغام بھیجیں. حسن جو اصول ہے, میں اگر آپ کو کہوں آپ یہ بات کہو تو آپ کہہ لو گے اپنے منہ سے. اب مجھے کہیں کہ میں جو کہنا ہے آپ کہہ لیں, میں چوئی صاحب ہم اس کو اپلوڈ کر دیں گے. اس طرح نہیں ہوتا. میں اداروں کے ساتھ کھڑا ہوں, اور ہمارے اداروں کے ساتھ ہمارا کھڑا ہونا جو ہے نا ان کے لیے اتنے حوصلے بلند کرتے ہیں نا. وہ اللہ کے بندے, میں ہوں کون, میری اوقات کیا, پہلے مجھے یہ بتاؤ نا. میں کہ جیو پہ بیٹھا ہوں, میں ہوں کیا, مجھے تو گلی میں کوئی نہیں جانتا. لیکن یہ ہے الحمدللہ میں کرائم کے جو ہے نا کرائم کے معاملات ان کو بڑا اندر سے سمجھتا ہوں. ساری زندگی آدھے سے زیادہ میں گل گیا ہوں. تو میں نے یہ سارا, یہ سورج کی تپش نے مجھے پکایا ہوا ہے. حالاتوں واقعات نے مجھے, جس راستے میں بند گلی میں پھرتا رہا ہوں, مجھے ہر چیز کا سپیڈ بریکر کا پتہ ہے. یہاں پہ سپیڈ بریکر ہے, یہاں پہ گٹر کا ڈھکنا نہیں. تو اپنے نوجوانوں کو میں بتاتا ہوں, اللہ کے بندے, میں نے جس پولیس آفیسر کا, میں نے جس بڑی پرسنالٹی کی میں نے بایوگرافی کی ہے نا, اگر اس کے اوپر کوئی بندہ بھی انگلی اٹھائے گا, فرق ہو کر کو سائڈ پہ کر دینا. اب ظفر سپاری کو بھی سائڈ پہ کر دیں. کوئی بندہ جن کی میں نے بایوگرافی کی ہے, میں واحد پوری دنیا کے اندر ایک یوٹیوبر ہوں, پوچھے کون, کیا کرتا ہوں میں, کون سی چیز ہے ڈفرینٹ. میں ہر کمنٹ کا نیچے جا کے رپلائی کرتا ہوں. کرتا ہے کوئی رپلائی؟ آپ اتنے بڑے چینل پہ کام کر رہے ہیں, کرتا ہے آپ کا چینل نیچے رپلائی؟ لوگ گالیاں لکھ رہے ہیں, لکھتے جائیں, لوگ برا بھلا کہہ رہے ہیں, کہتے جائیں, کوئی پڑھتا ہے, یعنی وہ شو کرواتے ہیں کہ ہم نے تمہارا کمنٹ ہی نہیں پڑھا ہوا. اللہ کے بندے, میں نیچے جا کے رپلائی کرتا ہوں. مجھے لوگ گالیاں دیتے ہیں, میں گالیوں کا بھی جواب دیتا ہوں. میں دیکھیں میری بات سنیں, میں اپنی مرضی سے کام کر رہا ہوں, میرا چینل ہے, میرے باپ کا پیسہ لگا ہوا ہے, میں نے اپنے حق حلال کی پیسوں سے یہ سارا کچھ کیا ہوا ہے. تو میں کسی کو بات کرنے دوں گا؟ میری ایگو ہرٹ ہوتی ہے یار. میں ظفر سپاری کے میں نے کیا. اب دیکھیں وہ بندہ سونا پہنتا تھا, دبئی کے اندر اس بندے کو بین کر دیا گیا ہے ظفر ایسے ہی کہ پورا دبئی امٹ آتا تھا. اتنی بڑی بڑی وہ پرسنالٹی, یہ ٹرینڈ سیٹلر ہے. ظفر سپاری عام آدمی نہیں ہے. ارے سر, آپ ہمیشہ ڈالا کلچر کے خلاف رہے ہیں. پنجاب میں ڈالا کلچر کو ختم کیا جا رہا ہے, لیکن ہم نے دیکھا ہے کہ یہ لوگ 10 ڈالے, گن مین, اتنے لوگ, شہر پہ خوف و راس نہیں پھیلتا؟ آپ مجھے یہ بتاؤ, آپ کو بلاج کیس کا پتہ ہے نا؟ جی بالکل ایسے. بلاج جو ہے غلام محمود ڈوگر صاحب جو انہوں نے بڑی سختی کی تھی, انہوں نے بھی ڈالا کلچر اور گن مین وغیرہ انہوں نے بڑی چھترولیں کی لوگوں کی نا.
बालाज ने जो है ना इन चीज़ों को समझते हुए अल्लाह ताला उसको ग़रीक़ रहमत करे, जन्नतुल फिरदौस में आला से आला मुकाम अल्लाह में उसको, बड़ा ज़बरदस्त इंसान था। तो उसकी वो मौत की वजह क्या है? उसकी मौत की वजह दुश्मन का हमला नहीं है, उसकी गफलत और लापरवाही जो अदारों की वजह से उसने सुस्त रवि का जो मुजाहरा किया है। तो इस तरह तो कत्ल व गारत होगी। हसन इसमें ये होना चाहिए, देखें पुलिस वाले लेते हैं तनहाएं, अगर एक बंदे की दुश्मनी है वो जाके, मैंने तो अपने सुहेल ज़फ़र चड्ढा साहब को मैंने सल्यूट मार के मैंने कहा सर देखें इस तरह नहीं होना चाहिए, इस तरह तो फिर देखें माइट इज़ राइट वाला काम होगा ना। अल्लाह ताला ने आपको ताकत दिया तो आप डंडा जिसको फिट आएगा उसको देते जाएंगे, जिसके गले में फंदा फिट है उसको लटका, ये ऐसे नहीं होता। और ना वो ऐसे कर रहे हैं और ना ही फ़र्क होकर किसी को मतलूब है। ये तो बात हो रही है फेक अकाउंट की, यहाँ पे ये बात तो हो ही नहीं रही उनको फ़र्क होकर को क्या किसी ने थाने तलब कर दिया, ऐसी तो बात है ही कोई नहीं। ये जो वीडियो बनी है ना, जो वीडियो किसी ने लगाई है, ये पुरानी बनी हुई है, 3-4 साल 5 साल पहले की वीडियो है। तो उस बंदे ने मौके की नज़ाकत से वार किया है। मैं इन चीज़ों को कंडेम्ड कर रहा हूँ कि ये चीज़ें जो है ना यूटिलाइज लोग जिस तरह से कर रहे हैं, कॉम्पैक्ट इनका जो है ना, इनका इम्पैक्ट अच्छा नहीं पड़ रहा। ये बाहर से मुझे कॉल्स आ रही हैं कि फ़र्क होकर ने क्या कहा, मैंने कहा यार आप लोग पागल तो नहीं, वो बच्चा लग रहा है आपको, इतना बड़ा उनका नेटवर्क है, ज़मीन जायदाद वाले बंदे हैं। और डेरा ताजी खोखर जो है ना, मैं आज तक फ़र्क खोखर को नहीं मिला हूँ मैं, मुझे आप बताएं, आपको नहीं पता? मेरी उनके से कोई गेट टू ऐसी मुलाकात 1-to-1 नहीं हुई, सिर्फ फ़ोन पर रब्ता रहता है। वो ज़ाहिर है कि हम काम करते हैं, कई दफ़ा मौक़िफ़ लेना पड़ता है, पिंडी को इन्फॉर्मेशन लेनी पड़ती है, 100 मामलात होते हैं, लेकिन मैंने तो मिला भी नहीं, मैंने को हुआ। आपने मुझे कह दिया ये ओ यार अल्लाह के बंदे, मैं रिचा आदमी हूँ, मैं कोई कंगला मंगला नहीं हूँ, पे रोल पे काम नहीं कर रहा हूँ, मेरा अपना अदारा है, मेरी अपनी बिल्डिंग है, अपने सारा मामलात हैं। तो बाकी मुझे चूँकि मेरी ईगो हर्ट हुई है, मैंने एक बंदे की बायोग्राफी किया, यार हसन मैं नहीं ऐसे कर सकता, मेरे से नहीं होगा। फिर या मैं अपने वो बायोग्राफी का वो प्रोग्राम जो है डिलीट कर दूँ। वो बड़ा हम्बल इंसान है, डिस्पेंसरी उन्होंने लगाई हैं, गरीब परवर आदमी है, गरीबों के साथ। मेरे और शाहिद चौधरी ऑफिशियल के यूट्यूब चैनल पे मैंने एक बंदा पैरालाइज था, उसको साइकिल चाहिए थी, वो जो होती है वो चलने वाली बैटरी वगैरह के साथ, तो उन्होंने उसको रेफ़र किया, जाकर ले लो, पैसे उन्होंने अपने अकाउंट से कटवा दिए। एक बच्चे की आंखें ज़ाया हो गई थी, वो रिक्शे के अंदर ना, बच्चे ने, उसके वालिद का रिक्शा था, उसने पानी निकाल के बोतल फेंकी अप्रैल फूल पे ना, तो वो उसके अंदर तेज़ाब था, वो उस बच्चे की आंखें चली गईं। तो वो एक बहुत बड़ी अमाउंट थी, यानी लाखों रुपए का वो बजट था ना, तो उनको उस बच्चे को जाना पड़ना था भाई। तो मैंने फ़रह भाई को रिक्वेस्ट की, मैंने कहा अगर आप ऐसा कर लें, तो मैंने कहा फ़रह भाई जो है ना, इसका अकाउंट नंबर मैं आपको देता हूँ, फ़ोन नंबर देता हूँ। तो उस बंदे ने आगे मुझे कहा जी उन्होंने मेरी पूरी इमदाद कर दी है। तो यार अगर एक बंदा पब्लिक के लिए नुकसान दे रही हैं, और मुझे ये बताया अगर वो गनमैन ना रखे तो खुदा ना हाथ से मरवाना है अदारों ने। दुश्मनी है उनकी, डेफिनेटली दुश्मनी है, बगैर दुश्मनी को तो शोबाजी के लिए रखे हुए हैं। वो सूद का काम करता है कि लोगों पे प्रेशर डालने के लिए। उनकी ख़ानदानी दुश्मनी चलती आ रही है, और दुश्मन जो है ना वो मौका ढूंढ रहा होता है, उसने घात लगाया होता है, फील्डिंग लगाई होती है, वो रैकी कर रहा होता है, उसको मौका चाहिए। जो ही उसे मौका, बलाज के साथ क्या हुआ है, थोड़ी सी गफलत उसको दुनिया से रुखसत कर दिया। वो बंदा वो था दुनिया से जाने वाला, अभी उससे अपनी ज़िंदगी के द्वार देखने थे, तो उसको तो ये चीज़ें सारी होती हैं। मैं कतई तौर पे ना किसी के फेवर में बोलता हूँ, ना किसी के ख़िलाफ़ बोलता हूँ, मैं हक़ाइक़ पर बात करता हूँ। मैं जो महसूस करता हूँ ना, तो मेरा अपना चैनल है, अगर किसी को मेरे से इख्तलाफ है तो नीचे कमेंट बॉक्स में आ जाए। सर CCD जितना भी ये काम कर रही है इस टाइम, जितने भी इनकाउंटर किए हैं, आपके समय तो सबसे सही हैं यार। इनमें हसन ये सवाल आप इतना बड़ा उलझा हुआ करते हो ना, आप हो, मुझे पता था आप कुछ ना कुछ स्यापा खड़ा करोगे। अल्लाह के बंदे देखो, इनमें कुछ लोग मरते हैं बेगुनाह, मुझे पता है कुछ लोग बेगुनाह मरते हैं, मानते हैं। यार बात तो पूरी सुन लो ना, यहीं पे ये काट के लगा देना, मेरी फिल्म चलवा देना। कुछ लोग बेगुनाह मर जाते हैं, पूछे कैसे सर? आप क्रिमिनल हो, आप डकैत हो, डाकू आपका रिकॉर्ड है, मैं आपके पीछे होंडे पे बैठा झूठे ले रहा हूँ। तो जब आप मेरे पर फायर करो या मैं आपके ऊपर फायर करूँगा, तो पिछला जो है महफूज रहेगा, या हम कहेंगे यार पिछला ना कुछ कहना है, वो वहाँ पे कब पता लगता है? वहाँ पे तो ये होता है ये जो है ना बंदा ये डकैत है, जा रहा है, पुलिस रैकी करती है। अब उसमें एक बंदा फायर करे या 2 करे, उनमें अगर कोई मर जाए तो यार अल्लाह के बंदे वो क्यों फिर रहा था क्रिमिनल के साथ? मुझे ये बताओ, वो होगा बेगुनाह, उसका कोई रिकॉर्ड नहीं होगा, कई ऐसे मर गए होंगे बीच में। डेफिनेटली अगर एक बंदे को अटैक कर रहे हो, या जैसा ये गुलफाम शाह वगैरह थे, कितना बड़ा वो पुलिस मुकाबला, पाकिस्तान की हिस्ट्री का सबसे ख़तरनाक पुलिस मुकाबला था, तो हो सकता है उनमें कोई ऐसा बंदा हो जिसके ऊपर कोई रिकॉर्ड ना हो, लेकिन वो प्लेस ऑफ अकरेंस पे, चाहे वो कुआ के ऊपर या वो उसकी प्रेजेंट पोजीशन क्या थी, वो होंडे पे बैठा हुआ या उनके साथ बैठा हुआ था, तो जब फायरिंग होगी तो पुलिस वाले वहाँ पे वो क्या, उनके पास कैसा आला है, ये आला दिन का चिराग है कि ये बेगुनाह, ये गुनाहगार है। इस सेंस में आगे अगर कोई बंदा मर जाए तो यार फिर इसकी लिखी हुई है, मुझे ये बताएं। अच्छा मुझे ये बताएं कि अब लास्ट क्वेश्चन है कि फ़र्क होकर की आईडी तो नहीं है, हाँ जी, बकौल आपके कि वो फेक आईडी पे है,
کیا اس کی انویسٹیگیشن ہوگی؟ کون سی آئیڈیا ہے؟ کس نے پوسٹ کی؟ گورنمنٹ کو اس کا سہارا لینا چاہیے فاروق کھوکھر کو. گورنمنٹ کو جی آئی ٹی ڈپارٹمنٹ کو بھیجے کہ بھائی یہ کس کی آئیڈیا ہے جو مجھے بدنام کر رہا ہے. نہیں ان کے پاس تو سی سی ڈی کے پاس یا اداروں کے پاس تو پہلے ٹائم نہیں ہے. یہ فاروق کھوکھر خود انہوں نے کہا کہ میں سائبر کرائم میں جاؤں گا اور سائبر کرائم جو ہے اس بندے کے خلاف کاروائی کرے گا. جب ایک آدھ بندہ ایسا لاٹو بن گیا نا, پکڑا گیا, سلاخوں کے پیچھے چلا گیا, تو دوبارہ کوئی ضرورت نہیں کرے گا. یہ سی سی ڈی کو جو ہے نا, یہ ایک چمکتا دمکتا سورج اور چاند ہے سی سی ڈی. اس کے اوپر کوئی انگلی نہیں اٹھا سکتا کیونکہ ابھی تک کی جو کارکردگی جا رہی ہے نا یہ 100%. اور آپ نے کہا نا میں نے سارے پولیس مقابلے کور کیا, اللہ کے بندے اتنا ٹائم ہی نہیں ہے. میں نے ان کے وہ پولیس مقابلے کور کیے ہیں, 5 7 10 پولیس مقابلے میں نے کور کیے ہیں, اور وہ پولیس مقابلے کور کیے ہیں جو تہلکہ مچا دینے والے ہیں. میں چھوٹے موٹے پولیس جو 150 ڈکیتیوں والے میں ان کے پروگرام نہیں کر رہا ہوں, وہ تو ہر 2 گھنٹے بعد سی سی ڈی بندے مار رہی ہے. یہ کیوں مر رہے ہیں مجھے پہلے یہ بھی پوچھو. یہ مار نہیں رہے, یہ بندے مر رہے ہیں. وجہ سی سی ڈی نے جو ہے نا ایسے ایسے جوان اور ایسے ایسے بہادر جو ہے نا نڈر بھرتی کیے ہیں نا, ان کو انفارمیشن ملتی ہے نا کہ حسن فلانی کوٹھی میں بیٹھا ہوا ہے. حسن یہ کوئی اپنی مینول انفارمیشن نہیں لیتے, پاگل ہیں سارے. یہ یقین کرو خدا کی قسم, یہ مینٹلوں کی ساری فورس بن گئی ہے. یہ سیدھے اندر بڑھ جاتے ہیں. اب جب آپ ایک اٹیک اس کے اوپر جا کے آپ اٹیک کرنے لگے ہیں, اس کو پکڑنے لگے ہیں, یعنی کہ یہ نہیں یہ ٹائم ضائع کرے کہ یہ بندہ وہاں پہ بلڈنگ میں ہے, اب اس کو جو ہے نا اس کو کارڈن آف کر لو, اوپر ہیلی کاپٹر, ایسے نہیں کر رہی ہے. یہ ان کے پاس ایسی ایسی ٹی وی ہے. وہاں پہ کیا ہوا ہے فیصل آباد کے جو مرے ہیں گلفام وکیا وغیرہ, یہ 2 پولیس آفیسر, وہ جو ارم شاہ اور وہ جو اکرام گرایا جو ہے نا, اور ساتھ وہ ایس پی ہیں وہاں پہ جو ہے طارق صاحب, ملک طارق صاحب, یہ انہوں نے جو ہے نا اپنی ٹیم کو اوپر چڑھا دیا ہے. اور وہ گئے ہیں تو دیکھو اگر انہوں نے جا کیا کیا ہے. یعنی یہ ان کو جو ہے نا دیکھیں, ان کو اتنی جو ہے نا ٹرینڈ بندے جو ہے نا ٹیم ملی ہے سی سی ڈی کو, کہ یہ جس طرح بندے کو اوپر چڑھتے ہیں نا آگے سے فائرنگ ہوتی ہے. اور یہ وہ چاہتے ہیں کہ ساڑھے دیکھو پستول کٹے. تو محترم آئی جی صاحب نے کیا ہوا, جڑا پستول کٹے اس کو, اچھا پستول کٹنے والے کو یار تو ساڑھے تے کٹن دے ہیں, اگلا تیرے دماغ سے مارے گا وہ پیا شہید کرتا ہے پھڑ کے زبردست سیدھا شہید. تو یہ چیزیں جو ہے نا, سہیل ظفر چٹھا صاحب کو میں نے کل ریکویسٹ کیا ہے, آپ کے چینل کے توسط سے بھی کہہ رہا ہوں. میں آئی جی پنجاب صاحب جو ہے میں ان کی بایوگرافی کی ہے, اللہ نہ کرے اللہ اگر میرے آئی جی صاحب کے اوپر یا جن افسران کی میں نے بایوگرافی کیا کوئی انگلی اٹھائے گا, آپ دیکھنا میں کرتا کیا ہوں. فاروق کھوکھر صاحب نے رابطہ کیا ہے اداروں کے ساتھ کہ جی یہ میری ویڈیو نہیں ہے, کوئی رابطہ ہوا ہے ان کا؟ نہیں, وہ تو مجھے ویڈیو پیغام ہی نہیں دے رہے تھے. مجھے کہتے ہیں شاید بھائی چھوڑیں یار, یہ لوگ کرتے ہیں, اداروں کو بھی پتا ہے کہ میں کیا کس طرح میرے معاملات ہیں. پھر میں نے ان کو کہا ہے, میں نے کہا آپ جو ہے نا جا کے متعلقہ اپنے ڈویژن یا اپنے سرکل میں جا کے افسران کو بتائیں کہ جی اس طرح میرے ساتھ ہو رہا ہے, یہ بہت بڑی پلاننگ سازش کی جا رہی ہے میرے خلاف. تو انہوں نے کہا یار شاید بھائی ٹھیک ہے, اس کے یہ جو ہے سائبر کرائم میں تو میں جاؤں گا, لیکن وہ الحمدللہ میں دودھ کا نہایا ہوں, میں کیوں جا کسی کو, ہاں اگر کسی کو میری ضرورت ہے تو بالکل مجھے بلائیں, تو میں جا کر ان کو کہوں گا. بلکہ میں نے ان کو کہا کہ آپ پولیس والوں کو یہ کہیں, افسران کو یہ کہیں کہ جی میں گن مین رکھنے چھوڑ دیتا ہوں, آپ اپنے 10 پولیس کے کانسٹیبل مجھے دے دیں, میں ان کی تنخواہ ان کو دے دیتا ہوں. تو یہ رائٹ ہے. یہ تو کورٹ میں اگر آپ چلے جائیں کورٹ بھی آپ کو دے دے گا. اگر آپ ان کی سیلری دیتے ہو آپ, تو میری نظر میں اس میں پابندی نہیں ہونی چاہیے. ان کو کھانا خوراک سب کچھ وہ دیں گے. تو یار دیکھیں, اگر وہ گن مین رکھنے چھوڑ دیتے ہیں تو کیا وہ سود کا کام کر رہے ہیں یا وہ قبضہ گروپ؟ مجھے ایک کیس اب فاروق کھوکھر کا بتا دیں کہ اس نے قبضہ کیا ہو, اس نے کسی سے بتا مانگا ہو, اس نے اداروں کے خلاف کوئی ڈس انفارمیشن یا کوئی سمجھ لیں کوئی انارکی پھیلائی ہو, تو میں قوم کا دیندار ہوں. میں تو آپ کے چینل کے توسط سے یہ بھی کہنا چاہتا ہوں کہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ, میں قرآن پاک کے اوپر ہاتھ رکھ کے کہہ سکتا ہوں کہ فاروق کھوکھر اور ظفر سپاری ماضی میں ٹھیک ہے, ہر بندہ, میں کون سا کو دودھ کا نہایا ہوں, پتہ نہیں میں کتنی غلطیاں کر گیا ہوں. اب میری ایک پولیس افسر جو ہے نا ان کے ساتھ ٹیں ٹوں ہوئی نا, میں نے بھی بڑا چوں پاں کیا ہے. اب اگر کوئی بندہ وہ اٹھا کے ویڈیو آج لگا دے ان حالات میں, تو وہ انارکی پھیلا رہا ہے نا, وہ انتشار پھیلا رہا ہے, وہ اداروں کو جو ہے مس گائیڈ کر رہا ہے. تو میں تو اس کو درن تختہ کر دوں گا, میں اس کو جو ہے وہاں پہ گھساؤں گا جہاں سے وہ آیا ہے. تو فاروق کھوکھر جو ہے نا, وہ ظاہر ہے کہ اتنا مصروف آدمی, اتنا ٹائم نہیں ہوتا, لیکن پھر بھی وہ کاروائی کریں گے اور ان کی بنتی ہے. تو سی سی ڈی کے جو سہیل ظفر چٹھا صاحب ہیں, ڈیڈ آنیسٹ آدمی ہیں, اور یہیں سے آپ اندازہ لگا لیں وہ ایم پی اے کو انہوں نے اس سڑکوں کے اوپر جو ہے نا گھمایا ہے. لوگ کہتے ہیں اس کو ہتھکڑی لگا کر رولا ہے, بھائی کہاں رولا ہے, ساتھ پولیس بھی تو پھر رہی ہے نا. تو میں ہمیشہ اپنے اداروں کی تھوڑی سی کوئی ہوتی ہے نا, کہاں جہاں مجھے نظر تھوڑی سی جو رعایت کے قابل ہوتی ہے, وہاں پہ میں اداروں کو بالکل سپورٹ کرتا ہوں. تو میں نے کس طرح سے لوگوں کو بتایا کہ یار آپ کیسے کہہ سکتے ہیں اس کو گندہ کیا گیا. وہ بھی پیدل پھر رہے ہیں, وہ جو ایم پی اے کا امیدوار تھا, وہ پولیس والے بھی پیدل جا رہے ہیں. اصل میں وہ حقیقت یہ تھی کہ وہ رات کو ایس پی صاحب کے پاس پیش کرنا تھا, گاڑی پنچر تھی یا گاڑی ریڈ پہ گئی تھی, انہوں نے کہا چلو یار تھوڑی واک بھی کر لیتے ہیں. تو یہ چیزیں ہوتی ہیں, یہ میں اداروں کے لیے کرتا ہوں. یار ادارے ہمارے ہیں, ہم اداروں کے ہیں.
تو میں خود دیکھیں میری بات سنیں, وہ کہتے ہیں کہ کی کہتے ہیں کوجی تو دوسرا ستی پہ اٹھی. بندہ دیکھیں صفائی کون دے رہا ہے, اس کو اپنے آپ کو چیک کرو. میرے اپنے اوپر کتنے مقدمات ہیں, لیکن میرے مقدمات میں اگر آپ یہ کہیں کہ میں کوئی ڈاکو ہوں, چور ہوں, تو میرے علاقے میں جا کے پوچھو. تو میں الحمدللہ اداروں کو میں جو بات سمجھاتا ہوں نا, ادارے میری بات کو سمجھتے ہیں. ساری دنیا نے کہا یہ سیف اللہ نیازی کا جو مرڈرر ہے نا, اس کو پولیس مار دے گی. تو میں نے اپنے اداروں کو یہ کہا تھا, دیکھیں بات سن لیں, اس بچے کے ساتھ زیادتی نہیں ہونی چاہیے. اگر اس بچے کو کسی نے مارا تو سارا میڈیا بولے یا نہ بولے, میری زبان کاٹ دیجیے, میں بات نہیں ہوں گا. تو ادارے جو انڈرسٹینڈ کرتے ہیں, ہمیشہ میں نے حق کا ساتھ دیا ہے. میں میری بات سنیں, مجھے آج کوئی گولی آ کے مار دے, اوپر آیا آگے ٹرمینیٹر مارے برس چلے جائے نیچے, تو مجھے کیا کسی نے شہید کہنا ہے؟ لوگوں نے کہا بڑا انگلاں دیندہ شوق سی, کتے دی موت مر گیا, لوگوں نے ایسے کہنا ہے. لیکن میں اللہ تعالیٰ کو جواب دوں, بندوں کا جواب دے میں ہوں ہی نہیں. میرے ادارے میرے ہیں, اور میں سہیل ظفر, لوگ ان کو کیا سمجھ رہے ہیں سہیل ظفر چٹا صاحب خلائی مولوگ آ کے نیچے ڈاکٹر عثمان انور صاحب کے بارے میں پوچھیں, اور ڈاکٹر صاحب کی کروں نے. اور میں لوگوں کو یہ بتاتا ہوں, اللہ کے بندو سچویشن دیکھو کیا ہے, لا اینڈ آرڈر سچویشن ہے پاکستان میں, ہر 2 گھنٹے بعد واردات ہو رہی تھی. تو ان کا صرف یہ بیان کہ 90 دن سے بڈھی 90 دن کے اندر میں ایسا کر دوں گا پنجاب کو کہ بڈھی 10 تولے سونا پا کے پھرے گی, صرف انہوں نے بڑک ماری ہے. مارنی چاہیے. اگر ادارے طاقتور ہوں گے تو ان سے امپلیمنٹ ہوگا نا. اگر ادارے ہی کمزور ہوں, جس طرح عدالتیں ہماری, عدالت سمن بھیجتی ہے, بندہ نہیں آیا جی, کدھر گیا جی, ماں بیمار سی, پھر وہ جاتا ہے سمن والا, وہ تمیل کرواتا ہے, اوے آیا یار تیری مہربانی. یہ سی ٹی ڈی ہے, سی سی ڈی جو ہے یہ پیرالائز نہیں ہے. یہ کسی کو سمن بھیجے نا, وہ اپنی امی کو بھی لے کے جائے گا ساتھ, اور ساتھ جا کے قرآن بھی گلے میں ڈال کے جائے گا. تو ادارے طاقتور ہوں گے تو انصاف دیں گے نا. اگر اداروں میں پانی نہیں ہوا تو وہ کہاں سے لا کے انصاف دیں گے؟ تو سہیل ظفر چٹا صاحب کو میں نے ریکویسٹ کیا, آپ بھی ان کو کہیں کہ سر بالکل اس طرح ہونا چاہیے. اگر ایک بندہ دشمن دار ہے تو کیا وہ گھر سے نکلنا چھوڑ دے؟ اس کا کوئی الٹرنیٹ ہونا چاہیے. کوئی ان کو پیکیج ایسا دیں, ہلکا سا ریلیف پیکیج دیں, تاکہ وہ اپنی زندگی کو جو ہے نا وہ داؤ پہ نہ لگائیں, اور وہ اپنے بچوں کے سر پہ محفوظ رہیں, جو کہ فنڈامنٹل رائٹ ہے. یار اسٹیٹ ہماری محافظ ہے, اسٹیٹ ہمیں جو ہے نا موت کی طرف نہیں لے کے جاتی. اسٹیٹ کا کام ہے کہ ہمیں تحفظ فراہم کرے. ہمارے جو مطالبات ہیں ان کو سنیں نا. تو یہ چیزیں میں ان کو لائک نہیں کرتا. ہاں کاشف ضمیر تھا, کاشف ضمیر کی کوئی دشمنی تھی, وہ تو دیکھیں, وہ تو ایک اس چیز کو تو میں سمجھتا ہوں کہ وہ تھوڑا نا ایک یعنی کہ سمجھ لیں کہ یوں کہہ لیں وہ چھوٹا بھائی, اب اس کے بارے میں کیا کہوں, یوں محسوس کر لیں کہ وہ تھوڑا نا شوشا والا کام تھا, وہ دشمنی نہیں تھی. اداروں کو نہیں پتہ, اس کے ساتھ ٹھیک ہوا ہے, اس کو اداروں نے اگر یہ سبق دیا تو بالکل ٹھیک دیا. ادارے طاقتور ہیں, جو چاہیں کر سکتے ہیں. تو لیکن فرق کھوکھر جو ہے نا اور بندہ ہے, تو میں ہاتھ جوڑ کے اداروں سے معافی مانگتا ہوں. میں مانگ رہا ہوں, یہ فرق کھوکھر نہیں مانگ رہا. تھوڑی اس کے اوپر نظر ثانی کریں. اس کے ساتھ جو ہے نا سی سی ڈی کے ساتھ کچھ ایسی جو ہے نا باتیں لگ جائیں گی, منسوب ہو جائیں گی, جو کہ مجھے ناگوار گزریں گی, مجھے اچھی نہیں لگیں گی. تو آئی جی پنجاب ڈاکٹر عثمان انور صاحب کو میں نے لنک بھیجا ہے, میں نے اب سہیل ظفر چٹا صاحب کو بھی بھیجا ہے. حالانکہ اس کو کسی نے تنگ نہیں کیا, یہ بات بھی میں کلیئر کر دوں. وہ صرف وہ جو ہے نا فیک اکاؤنٹ بنا کے یعنی ان کو بدنام کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے کہ اس طرح کے حالات ہیں, شاید فرق کھوکھر کو جا رہے ہیں, اس کو بھی ادارے قابو کر لیں. تو ادارے جو ہیں وہ اندھے نہیں ہیں, ان کو سب پتہ ہے. انشاءاللہ تعالیٰ فرق کھوکھر بالکل اچھا انسان ہے, زبردست انسان ہے, غریبوں کے لیے فائدہ مند انسان ہے. اس چیز کے بارے میں مسجد میں جا کر بھی قرآن پاک پہ حلف دیتا ہوں, میرے حلف کی بڑی اہمیت ہے. انشاءاللہ تعالیٰ ادارے ضرور سوچیں گے. ناظرین, یہ تھے ہمارے ساتھ سینئر کرائم اینالسٹ شاہد چودھری صاحب. اور جیسے کہ سوشل میڈیا پہ ظفر سپاری کے خلاف اور فرق کھوکھر کے خلاف ایک کمپین لگا لیں, اور سوشل میڈیا پہ چل رہی ہے کہ وہ اداروں کو تھریٹ دے رہے ہیں, اور ان کو کہہ رہے ہیں کہ جو بھی ویڈیو چل رہی ہے آپ نے دیکھا ہے, نہیں دے رہے, اس پیغام کے اندر نا وہ آڑے ہاتھوں لے رہے ہیں. یہ کہہ رہے ہیں اب آڑے ہاتھوں لے رہے ہیں, چلیں آڑوں ہاتھوں لے رہے ہیں. اور اگر شاہد چودھری صاحب کی آپ باتوں سے متفق ہیں تو کمنٹ سیکشن آپ کے لیے میں رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا. کیا فاروق کھوکھر ڈان ہے یا ظفر سپاری ڈان ہے؟ اور یہ ڈالا کلچر جو ہے, جو مریم نواز صاحبہ نے ختم کیا ہے کہ کوئی بھی ڈالا کلچر کا راج پنجاب میں نہیں چلے گا, وہ کلچر ختم ہوتا جا رہا ہے. لیکن جب یہ ویڈیو سامنے آتی ہے تو پھر شاہد چودھری صاحب اس پہ اپنی رائے دیتے ہیں. یہ رائے کتنی مستحق ہے, اس پہ آپ ایگری کرتے ہیں؟ چھوٹا سا میسیج اینڈ پہ میں دے سکتا ہوں. جی سر, دے دیں. یہ کاٹیے گا نہیں. اداروں کو یہ چاہیے کہ جس طرح وہ میاں عمران ارشد جا کے پولیس والوں کہتا ہے نمبر پلیٹ نہیں, ہیلمٹ نہیں پہننا, سب سے پہلے آپ امپلیمنٹ کریں. تو اداروں کو چاہیے نا یہ سارے بغیر گن مینوں کے پھریں, کوئی ڈالا کلچر نہ لیں. ابھی بھی کوئی سیاسی رہنما سڑک سے گزرتا ہے نا, سڑکیں بلاک ہوتی ہیں, 10 ڈالے جا رہے ہیں. یار پھرنی کی جانیں جو ہیں زندگیاں قیمتی ہیں. مجھے یہ بتاؤ, کوئی بڑا پولیس آفیسر ہے, وہ جا رہا ہے, اس کے ساتھ پیچھے بھی ایک ڈالا ہے, آگے بھی ایک ڈالا ہے, تو کیا وہ ڈالا کلچر نہیں ہے؟
یہ سوچنا چاہیے نا اداروں کو. ادارے بھی کہیں گے لو ٹھیک ہے صرف بس سے سفر کر رہے ہیں. میں نے کامران عادل صاحب جو ہے نا وہاں پہ لگے تھے CPO فیصل آباد, میں نے ان کو ایک کویشچن کیا تھا. میں نے کہا سر آپ مجھے یہ بتائیں اگر میں آپ کو بس میں بٹھا دوں لاہور کے لیے تو آپ چلے جائیں گے؟ انہوں نے کہا میں چلے جاؤں گا. تو پھر اس طرح جو ہے نا پولیس والوں کو یا افسران کو یا سیاستدانوں کو یہ بھی سوچنا چاہیے کہ پہلے سب سے پہلے وہ یہ دکھائیں مریم نواز صاحب ہیں, میاں شہباز شریف صاحب ہیں, کوئی بھی ہے, بغیر ڈالوں کے نکلے نا. مجھے یہ بتائیں ایسے ہوئے گا؟ بتائیں آپ ان کو. نہیں سر سیکیورٹی رسک ہوتی ہے, لائف تھریٹس نہیں ہیں ان کو, مجھے یہ بتائیں. تو کیا اگر ایک بندہ ہے اس کی زندگی کی کوئی تاڈا کتا ہے ساڈا کتا, پروٹوکول ہوتے ہیں نا وہ دینے پڑتے ہیں. اچھا وہ کریں تو پروٹوکول, ہم کریں تو انارکی. وہ اللہ کے بندے یہ چیزیں سوچنی چاہیے. انشاءاللہ تعالیٰ سہیل ظفر چٹھا جو ہے نا بڑے دبنگ ہیں اور وہ بڑے نہیں ان کو لا کے سیٹ پہ بٹھا دیا گا. وہ لا اینڈ آرڈر سچویشن سے جو ہے نا آڑے ہاتھوں نہیں, وہ آہنی ہاتھوں سے نپٹنا جانتے ہیں اور سوچیں گے انشاءاللہ تعالیٰ. بڑی اتھینٹک باتیں ہیں. یا تو مجھے کہیں میں نے دلیل غلط دی ہے, میں اپنا اکاؤنٹ جو ہے وہ بالکل اسے آف کر دوں گا. تو اگر میری باتیں درست ہیں تو پھر اداروں کو سوچنا چاہیے. ناظرین شاہد چودھری صاحب نے بڑے اس پہ ولاگ کیے ہیں, CCTV پر بہت اچھا کام کر رہی ہے, ہم ان کو سلوٹ بھی کرتے ہیں کہ ایسے جرائم پیشہ لوگ ان کو جہنم واصل کیا ہے. اور جیسے شاہد چودھری صاحب نے کہا ہے کہ فاروق کھوکھر کوئی جرائم پیشہ نہیں ہے, ان کی اپنی دشمنی ہے جس کی وجہ سے وہ اتنا پروٹوکول لے کے ساتھ چلتے ہیں, ان کو جان کا خطرہ ہے. اگر ایسی کوئی بات ہے تو اس کے بیچ کا کوئی رستہ نکالیں, ان کو سیکیورٹی فراہم کریں یا ان کو کہیں جی اپنی سیکیورٹی کو تھوڑا سا کم کریں. ناظرین گرامی قبل آپ سے ایک گزارش ہے کہ ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں.